ना कोई दूसरा इदारा क्लेम कर सकता है। मुझे आज तक याद है कि जब मैं इसी बलोचिस्तान के में आया था, उस दहशतगर्दी का वाकया के बाद, जब एक पूरा जनरेशन of lawyers in Balochistan were assassinated in one fell swoop. And ye the great lawyers of Balochistan. ये वो लोग थे जिन्होंने आमराना दौर में आमरीत का मुकाबला किया, जो बलोचिस्तान के आवाज़ थे, जो बलोचिस्तान की तारीख जानते थे, पाकिस्तान की तारीख जानते थे। वो आज की नहीं, मुसलसल आते रहे। और अफसोस के साथ उस एक वाकया में इस मुल्क को, इस सूबा को, इस बार को आपको अंदाजा ही नहीं है कि आप क्या खो बैठे। मैं इस चीज से भी मुझे बाकायदा याद है कि जब मैं आया था, मैं अपना आंसू नहीं रोक सका। और अफसोस के साथ जो आजकल वकला के चैंपियंस बने हुए हैं, आइन और जमहूरियत का बालादस्ती का जद्दोजहद लड़े हैं, उस वक्त उन्होंने हमारा कनेक्शन को, जिस चीज को मुझे और आपको सिर्फ मालूम है, इनको तो क्या पता, उस पे मजाक कराया गया, उस पे तंज किया गया। तो मैं इस बात को इसलिए शुरू करना चाह रहा हूं कि ये ना समझे कि मैं लाहौर या इस्लामाबाद से आया हूं, मैं आप में से हूं। मेरा खानदान का, मेरा जमात का सफर नो कॉन्फिडेंस मोशन और कठपुतली खान से शुरू नहीं होता। अगर आपका यादाश्त और आपका जमहूरी जद्दोजहद 2021 या 2 या जब भी वदम एतमाद आए, अगर वहां से शुरू होता है, मेरा माजरत, आपको कुछ नहीं मालूम। हम ये खूनी जद्दोजहद जो आग और खून के दरिया से तय के 3 नस्लों से करते आ रहे हैं, ये कोई बंदूक का इनकलाब नहीं रहा। कोई चीज एक दिन में नहीं हुआ, एक साल में नहीं हुआ। आप जिस 1973 कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहे हो, जिसकी बुनियाद बिल्कुल कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने रखा, जिस पे आज तो पूरा कंसेंसस है कि मुल्क की अगर कोई ना कोई के कॉन्सेप्ट है, बेसिक स्ट्रक्चर है, तो वो है। उसी 1973 की आइन की बहाली शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जिंदगी की सियासी जद्दोजहद का मकसद थी। वो जद्दोजहद वो 30 साल लड़ती रही, 2 दफा मुल्क की वजीर आजम बनी, वो ख्वाब पूरा नहीं कर सकी। जिस 2006 से डॉक्यूमेंट चार्टर डेमोक्रेसी अभी कर रहे थे, उसी डॉक्यूमेंट के नतीजे जिसका मकसद एक 1973 कॉन्स्टिट्यूशन का बहाली और दूसरा आईनी है या गैर कानूनी है। मैं तो हैरान हूं, अपने रेफरेंडम, जियाल हक का रेफरेंडम आइन का कौन सा शिक के खातिर। अब उसी 1973 की आइन को हमने बहाल किया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के थ्रू, और जो हमने देखा इस 3 नस्लों की जद्दोजहद में, जब कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी पे चढ़ाया गया और मेरे जमात के कारकुन को, मुख्तलिफ जमात के कारकुन को
نشانہ بنایا گیا، تو اس زمانے میں ہم ان عدالت سے گزرے، اور ایسے نہیں گزرے، ہم ان عدالت سے ایسے گزرے کہ جو بھی آپ پاکستان پیپلز پارٹی کا بڑا آدمی آج دیکھیں گے نا، انہوں نے اس زمانوں میں جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو سکھر جیل کے 50% گرمی میں قید تھی، جمہوریت کی بحال کرنے کے لیے، اسی آئین کے بحالی کے لیے جس کو آج تو پی ٹی آئی کو زیادہ معلوم ہے مجھ سے، اسی ٹائم پہ آپ کے یہ سیاسی لوگ ظلم بھگت رہے تھے، اندر سے یہ کورٹ کا نظام جانتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے 90 کا دہائی دیکھا، 90 کی دہائی میں میاں محمد نواز شریف صاحب، میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت تھے، ہم نے وہی عدالتیں دیکھے، آپ نے وہ تصویریں دیکھے جس میں ایک ہاتھ سے انگلی سے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے مجھے پکڑا ہے، دوسرے میں میری بہن کو، اور سابق وزیر اعظم جیل کے باہر بٹھایا گیا، گرمی میں انتظار کرے اپنے والد سے ملنے کے لیے۔ میں نے اپنا والد کو سارا 12 سال جیل میں، آپ جو بھی سمجھے کسی کے بارے میں، کسی سزا کے بغیر، پہلے صرف اس لیے کہ شریف کی مرضی، دوسری دفعہ صرف اس لیے کہ مشرف کی مرضی، کہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو دھمکی، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو بلیک میل، مطلب تشدد کیا گیا، گلا کاٹا گیا، زبان کاٹا گیا، مگر وہ جھکا نہیں۔ یہی آپ کا عدالت کا نظام تھا جس نے وہ دیکھا، جس نے یہ نظر دیکھا۔ نثار کھورو صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کا تاج حیدر، وہ خون سے دھوئے ہوئے شلوار قمیص، سینیٹر آصف علی زرداری اس وقت پریس کے سامنے لکھ رہے تھے، کہاں تھا کمپلیٹ جسٹس؟ وہ صدر پاکستان بنتا ہے، وہ تمام کیسز کو 5 سال کے لیے نہیں سنا جا سکتا امیونٹی کی وجہ سے، whatever۔ این آر او کیس میں سارے افتخار چودھری نے ڈبل جیپٹی کے باوجود بحال کیے، افتخار چودھری کی موجودگی میں، میاں محمد نواز شریف صاحب کی موجودگی میں، وہ تمام کیسز سے باعزت بری۔ اب میں قاضی باعزت بری کے ساتھ کروں تو کیا کروں؟ میرا بچپن کا زندگی واپس دے گا تو کون دے گا؟ یہ کوئی مذاق ہے؟ یہ میرے ساتھ ہو سکتا ہے، میں نواسا ہوں قائد عوام کا، بی بی کا بیٹا ہوں، صدر کا بیٹا ہوں، مگر میرے رگوں میں آپ جیسا خون ہے بھائی، تو میرے ساتھ یہ ہوتا آ رہا ہے۔ اور معذرت کے ساتھ آپ کا جو لائرز موومنٹ تھا، آپ کا جو چیف جسٹس افتخار چودھری تھا، اس کا جنرل کیانی جب وہ آئی ایس آئی کا چیف تھا، جنرل پاشا جب وہ آئی ایس آئی کا چیف تھا، یہ مکمکا بنا کہ اگر چارٹر آف ڈیموکریسی لاگو ہوگا، اگر ہم 1973 کے آئین کو اصل صورت میں بحال کریں گے تو اسٹیٹس کو کا کیا ہوگا، ہمارا کنٹرول ڈیموکریسی کا کیا ہوگا، اگر یہ لوگ 58(2) آئین سے نکالیں گے تو آپ چیف جسٹس افتخار چودھری کو دے دیں، اگر یہ ان کو سیاست تک رکھنا ہے تو کسی نہ کسی بہانے پہ 63 کے پہ نا اہل کر دیں۔ پورا آزاد عدلیت میں، آزاد عدلیہ میں، ہمارا جمہوریت میں، ہمارا